بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حمزہ چوہان، آپ میرا دیکھ رہے ہیں فیس پیج یوٹیوب چینل چوہان لینڈس کے واٹر فال فاؤنٹین ان آل آور پاکستان سرسز۔ آج ہم آپ کو اپنا لاہور ٹھوکر سائڈ اطاعت ٹاؤن پروجیکٹ وزٹ کروا رہے ہیں، جس میں ہم نے چار کنال فارم ہاؤس تیار کرے تھے۔ اس کے اندر آئیں تو یہ آپ کو واٹر فال دکھاتے ہیں، بہت ہی بڑی واٹر فال، الحمدللہ 120 فٹ لمبی واٹر فال، نیچرل واٹر فال بنا رہے ہیں، جس پہ یہ بہت ہی بڑے بڑے اس پہ راکس وغیرہ رکھ رہے ہیں، پتھر وغیرہ جس کو بولتے ہیں، سارا اس کے ساتھ سینٹری کے ورک انڈور کیا ہوا ہے۔ آپ کو واٹر فال وزٹ کروا رہے ہیں، 120 فٹ لمبی واٹر فال، یہ ٹوٹل پانی چلے گا، اس میں پلانٹرز آئیں گے، گرینری آئے گی، اس کے ساتھ واٹر پونڈ ہے، 2.5 سے 3 فٹ گہرا ہے۔ یہ آپ کو واٹر نیوزلے وغیرہ اس میں لگائیں گے، وہ بھی وزٹ کروائیں گے، پارٹ ون ہے، پارٹ ٹو ہے، آپ کو ساتھ ساتھ وزٹ کروا رہے ہیں، سارا کام اپنا کنٹینیو ہے، کیونکہ ہماری آپ ویڈیو دیکھیں، اس میں بہت ہی خوشگوار آپ کو فارم ہاؤس وغیرہ وزٹ کروائیں گے، جس میں آپ کو لینڈ اسکیپنگ کی طرف دکھاتے ہیں، پارٹ ٹو آپ کو دکھایا تھا، یہ فائنل وزٹ کرتے ہیں۔ یہ ہمارا فائنل ہے، جس میں ہم نے فائن ڈگا گراس لگائی ہے، اسپائلر لگائے ہیں، اسپائلر کے ساتھ ساتھ چلیں تو کونے لگائی ہیں، لیبر وغیرہ کام کر رہی ہے۔ آج ہمارا الحمدللہ سارا پروجیکٹ کمپلیٹ ہو گیا ہے، لون کا وال وغیرہ پینٹ کر لی، بہت ہی فاسٹ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بہت ہی 4 سے 6 کنال 8 کنال 10 کنال فارم ہاؤسز بنوانے کے لیے ہماری سروس حاصل کریں۔ ہمارا رابطہ نمبر ہے 0300-421-8639، آل پاکستان سروسز ہے، یہ ہماری گاڑی ہے، یہ لیبر گراس لگا رہی ہے، کچھ لگا رہے ہیں، یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو گیا، تھینک یو۔ وغیرہ فائنل ہو گیا، اس کے ساتھ واٹر فال ہے، وہ آپ کو لاسٹ پہ وزٹ کروائیں گے۔